دو روزہ پھنڈر سرمائی آئس ہاکی ٹورنامنٹ میں غزر آئی بیکس ٹیم نے بھنڈر آئس بیکس کو 0-2 سے شکست دے کر ٹرافی اپنے نام کر لی۔ خواتین کے مقابلوں میں پھنڈر آئی بیکس نے یاسین جاباز کو 0-1 سے شکست دے کر فتح حاصل کی ہے۔ کھیلوں کا آغاز رنگا رنگ تقریب سے کیا گیا جس میں گلگت کا روایتی رقص بھی شامل تھا۔ ان مقابلوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے گلگت بلتستان اور ملک کے دیگر حصوں سے بڑی تعداد میں خواتین سمیت شائقین نے شرکت کی ہے۔ اس کوشش کا مقصد نوجوانوں میں صحت مندانہ سرگرمیوں کو فروغ دینا ہے جو انہیں ترقی، مہارت کی نشوونما اور ایک مثبت طرز زندگی کے فروغ کے لیے مواقع فراہم کرتے ہیں۔